अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन वजीर आजम का इमिग्रेंट्स पर एक अहम फैसला। इस पे कुछ अहम अपडेट है जो आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन में पुलिस की तरफ से एक बड़ी कार्रवाई की जा रही है, उसके बारे में अपडेट आप लोगों से शेयर करूंगा। 4000 यूरो की बचत किस तरह से आप कर सकते हैं, एक अहम डेवलपमेंट आई है जो कि एक अहम खिते के लोग जो है उससे फायदा उठा सकते हैं, इस पे बात करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि स्पेन में सबसे ज्यादा इमदाद देने वाला जो सूबा है उसमें कितनी हकीकत है, किस तरह से वो आपको इमदाद देता है, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, किस तरह से वहां पे रहने वाले लोगों की जिंदगी आसान है या मुश्किल है, क्या अपडेट है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। क्योंकि इस पे चंद एक कमेंट आए हैं जिसके बारे में, इस सूबे के बारे में, मालूमात के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। सबसे पहला जो लिंक है वह स्पेन वजीर आजम का इमिग्रेंट्स पर जो अहम फैसला है, इसका लिंक आपको लिंक नंबर 1 और 4000 यूरो की जो बचत करने का लिंक है वो लिंक नंबर 2 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इन लिंक्स को क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर वीडियो को लाइक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन वजीर आजम का इमिग्रेंट्स पर जो अहम फैसला है वो क्या आया है। जैसे कि मैंने आज से तकरीबन 15 दिन पहले आप लोगों के साथ एक न्यूज शेयर की थी कि यूरोपीय यूनियन ने स्पेन की हुकूमत से ये पूछा है कि आपके ये जो इमिग्रेशन के प्रोग्राम हैं और मजीद जो बॉर्डर पे आप इमिग्रेंट्स को रिसीव कर रहे हैं, खास तौर पे जो बच्चे हैं उनको, और इस तरह की दूसरी जो एक्टिविटीज कर रहे हैं, इसके पीछे क्या रीजंस हैं और इनसे आने वाले वक्त में आप किस तरह निपट सकते हैं। तो उस वक्त हुकूमत ने वाज़ेह तौर पे यूरोपीय यूनियन को ये वाज़ेह किया था कि क्योंकि हमें इमिग्रेंट्स की जरूरत है, इस वजह से हम ज्यादा से ज्यादा इमिग्रेंट्स को ले रहे हैं और यहाँ पे उनका लीगल प्रोसेस जो है उसके लिए हमने ये तमाम प्रोग्राम तरतीब दिए हैं। इसके बाद खदशात का इजहार किया गया था यूरोपीय यूनियन की तरफ से। मैंने आप लोगों के साथ वो खबर भी शेयर की थी और लिंक भी शेयर किया था। इसी तरह से अपोजिशन जमातें जो हैं वॉक्स और पेपे वो भी काफी ज्यादा शोर मचा रही हैं और शोर मचा रही थी कि ये जो इमिग्रेंट्स का तमाम प्रोसेस है ये इतना ज्यादा आसान ना रखा जाए, साथ साथ जो बड़ी तादाद में इमिग्रेंट्स बॉर्डर्स पे आ रहे हैं उनको भी कंट्रोल किया जाए। अब इस सिचुएशन क्या है, इस वक्त सिचुएशन ये है कि हुकूमत ने अभी तक जो है वो हथियार नहीं डाले थे, लेकिन अब हुकूमत जो है वो हथियार डालती हुई नजर आ रही है। अभी रिसेंटली जो स्पेन के वजीर आजम हैं जिनका मैं लिंक नीचे आपको दे रहा हूँ, लिंक नंबर 1, उनकी तरफ से एक अहम स्टेटमेंट आई है। उन्होंने कहा कि जितनी बड़ी तादाद में इमिग्रेंट्स इस वक्त स्पेन में इंटर हो रहे हैं, जो इलीगल रास्ते से, अफ्रीका के रास्ते, समुद्री रास्ते से बड़ी तादाद में इमिग्रेंट्स आ रहे हैं, ये आने वाले वक्त में हमारे मुल्क के लिए सिक्योरिटी खतरात हैं। यानी कि आने वाले वक्त में ये यहाँ पे शगुरीदाद के जो मसले हैं वो बढ़ेंगे स्पेन में, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में इमिग्रेंट जो है वो मुल्क में इंटर हो रहे हैं। ये हुकूमत ने एक्सेप्ट किया और हो सकता है कि अब आने वाले वक्त में स्पेन की हुकूमत की तरफ से बहुत ज्यादा सख्तियां स्टार्ट हो जाएं। इसकी बड़ी रीजन ये है कि बहुत बड़ी तादाद में इलीगल इमिग्रेंट्स ऑलरेडी स्पेन के अंदर मौजूद हैं जिनकी लीगल प्रोसेस की तरफ हुकूमत जाना चाहती है। और साथ साथ आपको पता है कि 5 किस्म की अराइगोस की भी अनाउंसमेंट हो चुकी है। अब देखते हैं हुकूमत आने वाले वक्त में यूरोपीय यूनियन के साथ मिलके, यूरो जो पुलिस है जो कि बॉर्डर्स को कंट्रोल करती है उसके साथ मिलके क्या नई रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं बॉर्डर्स पे, ताकि नए आने वाले जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनको रोका जा सके। हुकूमत की तरफ से ये स्टेटमेंट आने के बाद अपोजिशन जमातों की जो लीडरान है उन्होंने भी खुशी का इजहार किया और कहा है कि हम काफी अरसे से ये कह रहे थे कि इमिग्रेंट्स को कंट्रोल किया जाए, क्योंकि जितना ज्यादा आप इमिग्रेंट्स को छूट देंगे उतनी ज्यादा नए इमिग्रेंट जो हैं वो मुख्तलिफ रास्तों से इलीगल तौर पे मुल्क में इंटर होंगे। अब देखते हैं क्या आने वाले वक्त में नई स्टेटमेंट्स और नए इकदाम उठाए जाते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन में पुलिस की तरफ से एक बड़ी कार्रवाई का आगाज किया गया है। इसमें जो सबसे पेश पुलिस है वो है पुलिसिया नेशनल, उसके साथ साथ seguridad सोशल भी इनके साथ मिलके मुख्तलिफ बिजनेसेस पे और मुख्तलिफ जो कारोबारी मराकज हैं वहां पे छापे मारे जा रहे हैं।
یہ میں کسی ایک صوبے یا کسی ایک سٹی کی بات نہیں کر رہا، یہ تقریباً نیشنل لیول پہ سٹارٹ ہو چکا ہے، کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں جو الیگل امیگرینٹس یہاں پہ رہ رہے ہیں، ان کو معلوم ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں کام کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں اپنا روزگار چلا رہے ہیں اور وہاں سے وہ کما رہے ہیں۔ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے انہوں نے بہت زیادہ جو ہے، ابھی آپ دیکھیں گے اور سنیں گے کہ مختلف بزنسز، خاص طور پہ جو دیسی حضرات کے ہیں، جو کہ عام طور پہ الیگل امیگرینٹس اپنی کنٹری کے لوگوں کو یا اپنے ایشین لوگوں کو رکھتے ہیں، ان کے گرد جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ سختی ہونے والی ہے۔ ابھی ریسنٹلی یہ پچھلے جو 2-3 دن گزرے ہیں، میرے خاص طور پہ جاننے والے جو لوگ ہیں، ان میں سے کچھ لوگوں کے کاروباری جو مراکز ہیں، جو شاپس وغیرہ ہیں، جو فروٹ ایریے وغیرہ ہیں، ڈونر کباب ہے، اس طرح کی جگہوں پہ چھاپے مارے گئے ہیں، اور جہاں پہ کسی جگہ پہ 3,000 یورو، کسی پہ 8,000 یورو، اور جہاں سے 2-3 لوگ پکڑے گئے ہیں، وہاں 12 15 ہزار یورو جو ہے ان کو جرمانہ کیا گیا ہے۔ اس وجہ سے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، بہت زیادہ احتیاط کریں۔ صرف خاص طور پہ ایمرجنسی کی صورت میں الیگل امیگرینٹس کو جو ہے وہاں پہ اس جگہ پہ کھڑا کریں جہاں پہ آپ جو ہے کل کچھ اگر چھاپا مارتے ہیں وہ، تو وہاں سے آپ پھر انکار نہیں کر سکتے کہ یہ یہاں پہ کام نہیں کرتا یا اس طرح کی ایکٹیویٹی۔ یہاں پہ ایک جو بزنس ہے وہاں پہ ان کو اس وجہ سے صرف اور صرف جرمانہ تھوڑا ہوا کہ وہ اس وقت بندہ جو تھا وہ باہر پودوں وغیرہ کو پانی لگا رہا تھا، اگر وہ بھی اندر کسی جگہ پہ کاؤنٹر پہ ہوتا تو اس کو بھی جرمانہ زیادہ ہوتا، اور ان کو صرف 3,000 یورو کا جرمانہ کیا گیا ہے، شک کی بنا پہ کہ یہ بندہ بھی ادھر کام کرتا ہے۔ تو اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کریں، کیونکہ بہت زیادہ اب سختی سٹارٹ ہو جائے گی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 4,000 یورو بچت کا جو اہم موقع ہے وہ کن لوگوں کے لیے اور کون لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اصل میں یہ جو 4,000 یورو کی میں بچت کی آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں، یہ میں نے آج سے تقریباً چند دن پہلے یا چند ہفتے پہلے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک بڑی نیوز شیئر کی تھی کہ اگر آپ کے پاس لائسنس بی ہے تو اب آپ لائسنس سی اور ڈی کرنے کے لیے مختلف جو جنتا منتظ ہیں، مختلف سٹیز ہیں، پروونسز ہیں، وہاں پہ امداد کی لانچ کی گئی ہے۔ ان امدادوں میں 3,000 یورو، 2,000 یورو مختلف نوعیت کی امدادیں تھیں جو آپ لے کے ان لائسنس کو کر سکتے ہیں۔ ابھی جو اسپین میں ہے وہ لاکھوں کی تعداد میں جو ڈرائیورز ہیں پورے اسپین میں نیشنل لیول پہ، ان کی ضرورت ہے ٹرک چلانے کے لیے، اور اسی طرح بسز میں بھی ڈرائیورز کی ضرورت ہے۔ تو ابھی جو کمیونٹی دی میڈڈ ہے انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ ہم فری آف کاسٹ، یعنی کہ 1 یورو بھی وہ چارج نہیں کریں گے، نہ ہی کوئی لمٹ ہے کہ اتنے پے کریں گے۔ وہ انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ نوجوانوں کے لیے اگر وہ کمیون کا لائسنس کرنا چاہتے ہیں تو فری آف کاسٹ وہ لائسنس کرنے کے لیے فنڈنگ کریں گے۔ اصل میں کمیونٹی میتھڈ میں بھی بڑی تعداد میں جو کمیونیرو ہیں ان کی ضرورت ہے، تو اس کے لیے انہوں نے یہ اناؤنس کیا۔ اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں، خاص طور پہ انہوں نے کہا 24 سال سے کم، اگر نہیں تو 18 سے 30 سال کے درمیان جو ہیں وہ اس کیٹیگری میں آتے ہیں، لائسنس بھی ان کے پاس ہونا چاہیے، کمیونٹی میتھڈ میں رہتے ہونا چاہیے، اور اس طرح کی ریکوائرمنٹس ہیں جو کہ نیچے آپ کو لنک میں مل جائیں گی۔ تو وہاں پہ آپ یہ سٹارٹ کر کے فری آف کاسٹ جو ہے وہ لائسنس ہی کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس آلریڈی لائسنس بھی ہے تو۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں زیادہ امداد دینے والا جو صوبہ ہے اس کی حقیقت کیا ہے، اس کے بارے میں چند ایک فیملیز، چند ایک دوستوں نے پوچھا بھی ہے، تو اس پہ بات کرتے ہیں کہ جو صوبہ ہے اس کا نام ہے پائس باسکو، جس کے 3 بڑے شہر ہیں، ویٹوریا، سان سیباستیان اور بلباؤ۔ وہاں پہ کوئی شک و شبات نہیں ہے کہ وہاں پہ امداد کافی اچھے لیول کی پے کی جاتی ہے۔ وہاں پہ تھوڑی سی سختی سٹارٹ ہوئی تھی، اس کی بڑی ریزن یہ تھی کہ ہماری دیسی لوگوں نے وہاں پہ کچھ ڈاکومنٹس میں کچھ ان کے جو ریکوائرمنٹس ہیں اس میں 2 نمبری کی تھی، جس کی وجہ سے وہاں پہ کافی زیادہ سختی ہوئی۔ لیکن وہاں پہ سختی سے مراد یہ ہے کہ اگر پہلے وہ 6 مہینے کی پترون مانگ رہے تھے، اب انہوں نے 3 سال کی پترون کر دی ہے۔ 3 سال کی پترون ریکوائرمنٹ ہے، اور اس کے بعد آپ وہاں پہ اگر انڈیویجول رہتے ہیں تب، اگر فیملی کے ساتھ رہتے ہیں تب وہاں پہ امداد آپ کی شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن یہاں پہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ امداد تو وہ آپ کو دیتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ پابندیاں اور ریکوائرمنٹس بھی آپ نے پوری کرنی ہے۔ نمبر 1 تو یہ کہ آپ نے سرٹیفکیٹ یہ لگانا ہوتا ہے کہ آپ کی ہوم کنٹری میں کوئی بھی پراپرٹی نہیں ہے۔ وہ عموماً طور پہ لوگ جو ہیں وہ جعلی لگاتے ہیں، کیونکہ ہر ایک کے نام کوئی نہ کوئی پراپرٹی ہوتی ہے۔ اگر آپ کے نام پراپرٹی ہے تو آپ کی امداد نہیں لگے گی۔
اگر آپ جعلی وہ سرٹیفکیٹ بنا کے لگائیں گے تو بہت سارے لوگوں کی نیشنلٹی اور باقی لیگل کام رکے ہوئے ہیں کیونکہ وہ پکڑے گئے ہیں کہ وہ سرٹیفکیٹ جعلی ہیں. تو اسی طرح سے اگر آپ کی امداد لگ جاتی ہے اس کے بعد آپ اپنی ہوم کنٹری میں پیسے نہیں بھیج سکتے، آپ کے اکاؤنٹ میں کوئی بندہ پیسے جمع نہیں کروا سکتا، آپ کی جو بینک سٹیٹمنٹ کی موومنٹس ہیں وہ بڑی سختی سے چیک کی جاتی ہیں، آپ پہ نظر رکھی جاتی ہے، آپ صوبے سے باہر نہ جائیں بغیر بتائے خاص ٹائم لیمٹ میں. تو اس طرح کی ریکوائرمنٹس ہیں جو کہ کافی زیادہ کچھ لوگوں کے لیے اچھی ثابت نہیں ہوتی اور وہ چھوڑ دیتے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ وہی لوگ رہ رہے ہیں جو کہ پرماننٹلی وہاں پہ ان کی ریکوائرمنٹ سے پورا اترتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جاب اپرچونٹیز بہت زیادہ نہیں ہیں، نہ ہی بہت زیادہ بزنس اپرچونٹیز ہیں. ویدر جو ہے وہاں پہ عموماً طور پہ بارش رہتی ہے، ٹھنڈا ویدر رہتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ اگر لانگ ٹرم آپ رہنے کے لیے پلاننگ کرتے ہیں تو وہ بھی کوئی خاص وہاں پہ رہنے کے لیے آپ کو پراپرٹی یا اس طرح کے رینٹ پہ لینے کے لیے آسانیاں نہیں ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو کہ آپ کو پاسکو میں فیس کرنا پڑ سکتی ہیں. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن نئی نیوز کے ساتھ. اللہ حافظ.